حج ارکان اسلام میں ایک اہم رکن ہے اور اسی پر ارکان کی تمامی ہوئی ہے، اس لیے اس میں کوتاہی پر جتنی سختی ہو وہ قرین قیاس ہے۔ اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ اور اللہ جل شانہ کے خوش کرنے کے واسطے لوگوں کے ذمہ اس مکان یعنی بیت اللہ کا حج فرض ہے، اس شخص کے ذمہ ہے جو وہاں جانے کی سبیل رکھتا ہو، اور جو منکر ہو تو اللہ جل شانہ کا کیا نقصان ہے۔ اللہ تعالی تمام جہاں سے غنی ہے، ان کو کیا پرواہ۔ علماء نے لکھا ہے کہ حج کی فرضیت کی ابتدا اسی آیت شریفہ کے نزول سے ہوئی۔ اس آیت شریفہ میں بہت سی تاکیدیں جمع ہو گئیں۔ اول، وللہ کا لام اعجاب کے لیے ہے جیسا کہ علماء عینی نے لکھا۔ دوسرے، علی الناس کا لفظ جو نہایت لزوم پر دلالت کرتا ہے، یعنی لوگوں کی گردنوں پر یہ حق لازم ہے۔ تیسرے، علی الناس کے بعد من استطاع کو ذکر کرنا جس میں دو طرح کی تاکید ہے، ایک بدل کی، دوسرے اجمال کے بعد تفصیل کی۔ چوتھے، حج نہ کرنے والے کو من کفر سے تعبیر کیا۔ پانچوں، اس پر اپنے استغنا اور بے پروائی کا ذکر فرمایا جو بڑے غصہ کی علامت ہے اور اس کی رسوائی پر دلالت کرتا ہے۔ چھٹے، اس کے ساتھ سارے جہاں سے استغنا کا ذکر فرمایا جس سے اور بھی زیادہ غصہ کا اظہار ہوتا ہے۔ اس میں کئی نمبر ایسے ہیں جو عربی سے تعلق رکھتے ہیں۔ میرا مقصد ان کے ذکر کرنے سے یہ ہے کہ اس ایک ہی آیت شریفہ میں کئی وجہ سے تاکید اور حج نہ کرنے والوں پر عتاب ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ سے نقل کیا گیا ہے کہ جو شخص تندرست ہو اور پیسہ والا ہو کہ حج کو نہ جا سکے اور پھر بغیر حج کیے مر جائے، قیامت میں اس کی پیشانی پر کافر کا لفظ لکھا ہوا ہوگا۔ اس کے بعد انہوں نے یہ آیت شریفہ ومن کفر آخر تک پڑھی۔ حضرت سعید بن جبیر ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ، مجاہد طاؤس رحمۃ اللہ علیہ، جو تابعین علماء میں مشہور ہیں، ان حضرات میں سے ہر ایک سے یہ نقل کیا گیا کہ اگر مجھے کسی شخص کے متعلق معلوم ہو جائے کہ وہ غنی تھا، اس پر حج واجب تھا، پھر بغیر حج کیے مر گیا، تو اس کے جنازہ کی نماز نہ پڑھو۔ اگرچہ ائمہ اربعا کے نزدیک حج نہ کرنے سے آدمی کافر نہیں ہوتا جب تک کہ حج کا انکار نہ کرے، لیکن وعیدیں اوپر ذکر کی گئیں، وہ کیا حکم ہے؟ اور آئندہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اس بارے میں آ رہے ہیں وہ مزید برآں۔ وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اگر تم لوگ خرچ کیا کرو اللہ کے راستہ میں اور اپنے ہی ہاتھوں اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ ایک جماعت مفسرین سے یہ نقل کیا گیا کہ اس آیت شریفہ میں اللہ کے حقوق واجبہ میں خرچ نہ کرنے پر وعید ہے، اور ظاہر ہے کہ جب حج جیسے اہم فریضہ میں کوئی شخص اللہ کے دیے ہوئے مال کو خرچ نہیں کرے گا تو اس کی اپنی ہاتھوں ہلاکت میں کیا شک ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص کے پاس اتنا خرچ ہو اور سواری کا انتظام ہو کہ بیت اللہ شریف جا سکے،
اور پھر وہ حج نہ کرے تو کوئی فرق نہیں اس بات میں کہ وہ یہودی ہو کر مر جائے یا نصرانی ہو کر. اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس ارشاد کی تائید میں وہ آیت پڑھی جو اوپر گزری, وللہ علی الناس حج البیت. محدثین کے قواعد کے موافق اس حدیث کی سند میں کلام ہے. آیت شریفہ اور دوسری روایات سے اس حدیث شریف کی تائید ہوتی ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کتنی اہم عبادت ہے کہ اس کا چھوڑنے والا گمراہی میں یہود اور نصارہ کے برابر شمار ہوتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص کے لیے کوئی واقعی مجبوری حج سے مانے نہ ہو, ظالم بادشاہ کی طرف سے روک نہ ہو, یا ایسا شدید مرض یعنی بیماری نہ ہو جو حج سے روک دے, پھر وہ بغیر حج کیے مر جائے, تو اس کو اختیار ہے کہ چاہے یہودی ہو کر مرے یا نصرانی مرے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے بھی یہ مضمون نقل کیا گیا کہ انہوں نے 3 دفعہ فرمایا کہ ایسا شخص چاہے یہودی ہو کر مرے چاہے نصرانی مرے. دوسری حدیث میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے یہ نقل کیا گیا کہ جو شخص حج کی طاقت رکھتا ہو اور حج نہ کرے, قسم کھا کر کہہ دو کہ وہ نصرانی مرا ہے یا یہودی مرا ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا یہ ارشاد ممکن ہے کہ ان کی یہی تحقیق ہو, ورنہ علماء کے نزدیک حج نہ کرنے سے کافر نہیں ہوتا, انکار سے کافر ہوتا ہے. ایک اور حدیث میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے نقل کیا گیا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ تمام شہروں میں اعلان کرا دوں کہ جو شخص باوجود قدرت کے حج نہ کرے اس پر جزیہ مقرر کر دیا جائے. یہ مسلمان نہیں, مسلمان نہیں. جزیہ کافروں پر مقرر کیا جاتا ہے, مسلمانوں پر جزیہ نہیں.